میری طرف دیکھنا، تمہارے پانچویں امام کی حدیث ہے اور پڑھی بھی میں نے کافی میں ہے، کسی چھوٹی موٹی کتاب میں نہیں. ہاں سرکار فرماتے ہیں من ارتبۃ دابۃ وہو منسوب الینا ادر اللہ علیہ الرزق وکان عونا لقضاء حوائج. فرماتے ہیں جو بندہ ایسا جانور پالے جو ہم سے منسوب ہو، وطن جو ایسا جانور گھر میں رکھے، لیکن شرط کیا ہے؟ ہوا منسوب الینا، وہ منسوب ہم سے ہو. فرمایا دو فائدے ہیں اس کے، کیا؟ ادر اللہ علیہ الرزق، جس بندے کے گھر میں ایسا جانور ہو اللہ اس پہ رزق کی بارش کرتا ہے. اللہ اکبر. اور آگے امام فرماتے ہیں وکانا اونن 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 لقضائے حوائجی، اور وہ جانور اس کی حاجات پورا کرانے میں مددگار ہوتا ہے.